زرداری صاحب ہمارا بکواس بھی کیا ہے زرداری صاحب, آپ پہلے پیپلز پارٹی ہمیشہ مقابلہ کرتی ہے لیکن آج آپ نے کیسز واپس لے کے سمجھتا نہیں کیا واپس کیا میں اپنی بیل واپس لے رکھو مجھے بیل میں تو میں نہیں کرتی آج آپ زرداری صاحب آپ نے عدم اعتماد نہیں کر دیا آج عدلیہ پہ عدم اعتماد کر دیا یا اعتماد اس نے آج ڈٹ کر لڑنے کا اعلان کر دیا کہ ہم کیسز کا سامنا کریں گے ضمانت نہیں لے رہے اچھا زرداری صاحب یہ بتائیے کہ جو انوائرمنٹ ہے اس وقت اس انوائرمنٹ میں آپ کا یہ درخواست واپس لینا اس بات کا بھی سر بلال صاحب کے اپنے خطاب میں کیا مشورہ دیا ہے لیکن آج آپ نے کیسز واپس لے کے سمجھتا نہیں کہ آپ بھی واپس لیا میں نے اپنی بیل واپس لے دی تو رکھو مجھے اگر میں اعتماد نہیں کر دیا آج آپ نے عدلیہ پہ اعلان کر دیا کہ ہم کیسز کا سامنا کریں گے ضمانت نہیں لے رہے تبھی تو کر رہے ہیں اچھا زرداری صاحب یہ بتائیے کہ جو انوائرمنٹ ہے اس وقت اس انوائرمنٹ میں آپ کا یہ درخواست واپس لینا اس بات کا بھی اظہار ہے کہ شاید کہیں کچھ اور بات چیت بھی ہو رہی ہے آپ کے ساتھ